السلام علیکم جی، میں ہوں آپ کا بھائی محمد یاسین۔ آج 6 محرم الحرام بروز ہفتہ 14 اگست، آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائی ہے۔ انشاءاللہ آج ہم لوگ عمرہ کریں گے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ انشاءاللہ ہم آپ کو آج مسجد عائشہ اور حرم کی زیارت کروائیں گے اور اپنی عمرہ کی جرنی کے بارے میں بتائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ الحمدللہ جی، ہم مسجد عائشہ پہنچ گئے اور ادھر سے ہم نیت کر چکے ہیں الحمدللہ، اور اب ہم حرم کے لیے روانہ ہو لگے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں جی حرم میں۔ انشاءاللہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك۔
Thank you.
الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ ہم خیریت سے گھر پہنچ گئے جی، عمرہ ادا کر لیا ہم نے، اور انشاءاللہ ہماری دعا ہے کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے رہیں، اللہ تعالی ہمارا عمرہ قبول فرمائے۔ آپ سب لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ تعالی ہمارے اعمال اور ہماری نماز کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔